اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طهرا وتمتعه فيها طويلا. اللہ مجھے ایک دن اعزاز شہادت دے اے ماں مجھے مقتل میں جانے کی اجازت دے
شب کی مجھ کو کوئی مہلت دے اے ماں مجھے مات میں جانے کی اجازت دے خزانے سے یہ آخری نعمت دے اے ماں مجھے ماتل میں جانے کی اجازت دے Thank you.